निगाह के मुफ्ती के आजम की है ये जलवा करी, चमक रहा है जो अख्तर हजार आंखों में। निगाह के ताज शरिया की है ये जलवा करी, चमक रहा है जो असजद हजार आंखों में। बाबा से बोलन सल्लल्लाहु अलैहि رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ سماعت فرمائے، جس کی چمک سے باغ وفا آج ہرا گئے۔ کہہ دو سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جس کی چمک سے باغ وفا آج ہرا گئے، ہر قلب رضویت میں بسی جس کی ضیا گئے، ہر قلب رضویت میں بسی جس کی ضیا گئے۔ اس کے سوا نظر میں نہ اب کوئی چچا گئے، اس کے سوا نظر میں نہ اب کوئی چچا گئے، اس کے سوا نظر میں نہ اب کوئی چچا گئے۔ دیکھا گے جس نے، دیکھا گے جس نے ان پہ فدا ہو کے رہا ہے، مرشد کا ہے چہرہ، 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 مرشد کا ہے چہرہ۔ صدق عتیق عدل عمر تیغ حیدری، صدق عتیق عدل عمر تیغ حیدری، عثمان کی سخاوت چہ بغداد کی کلی، عثمان کی سخاوت چہ بغداد کی کلی، احمد رضا کے نائبوں میں نائب جلی، احمد رضا کے نائبوں میں نائب جلی، نوری کی نوری یاد گئے، جس میں بسی ہوئی، مرشد کا ہے تقوی، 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 مل کر پڑھے کا ہے تقوی، مرشد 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 کا ہے تقوی۔ اس دور پر فتن میں بدلتے ہیں ہزاروں، اس دور پر فتن میں بدلتے ہیں ہزاروں، پیسوں پہ آج فتوے بھی بکتے ہیں ہزاروں، پیسوں پہ آج فتوے بھی بکتے ہیں ہزاروں، ہر دن نئے جواز نکلتے ہیں ہزاروں، ہر دن نئے جواز نکلتے ہیں ہزاروں۔ بدلے نہیں گے، بدلے نہیں گے چاہے بدل جائے ہزاروں۔ مرشد کا ہے فتوا، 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 مرشد کا ہے فتوا۔ اختر رضا کے ضرب کی کچھ ایسی مار ہے، اختر رضا کے ضرب کی کچھ ایسی مار ہے، ایک بار سے ہی سینے آدم غار ہے، ایک بار سے ہی سینے آدم غار ہے، اختر رضا کے ضرب کی کچھ ایسی مار ہے، ایک بار سے ہی سینے آدم غار ہے، ہر صلح کل دیکھ کے جس کو فرار ہے، ہر صلح کل جس کو دیکھ کے جس کو فرار ہے، جس پر پڑا ہے،
جس پر پڑا گے دونوں جہاں میں بخار ہے مرشد کا ہے نیزا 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 میرے مرشد کا ہے نیزا مرشد کا ہے نیزا میلا لگا ہے عرس میں سب عاشقان کا میلا لگا ہے عرس میں سب عاشقان کا ممدوح آج ہے جو سبھی کی زبان کا ممدوح آج ہے جو سبھی کی زبان کا ہے بہر سوز ہم سے کہیں ماہیان کا ہے بہر سوز ہم سے کہیں ماہیان کا ایک پھول گئے ایک پھول گئے جو مصطفیٰ کے گلستان کا مرشد کا ہے روزہ مرشد کا ہے روزہ مرشد کا ہے روزہ مرشد کا ہے روزہ مولا کا اس جہان میں ایسا نظام ہے اس شعر پر توجہ دیں آپ مولا کا اس جہان میں ایسا نظام ہے ہر دور سنیوں کو ملا ایک امام ہے ہر دور سنیوں کو ملا ایک امام ہے نوری کا فیض تاج شریعت سے عام ہے نوری کا فیض تاج شریعت سے عام ہے وہ کون ہے جو آج ہمارا تمام ہے مرشد کا ہے بیٹا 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 میرے مرشد کا ہے بیٹا مرشد کا ہے بیٹا مرشد کا ہے بیٹا مرشد کا ہے بیٹا آخری شعر سنیے محبتوں کے ساتھ سبحان اس بارگاہ میں یہ شعر کو اگر ہم نے اپنا وسیلہ بنا لیا تو حضرت نگاہ کرم فرمائیں گے یقین کیونکہ میں نے نام ہی ایسا لیا اے مرشد زمانہ ہمارا بھلا کرے اے مرشد زمانہ ہمارا بھلا کرے حسام اور حمام کا صدقہ عطا کرے حسام اور حمام کا صدقہ عطا کرے ہر قید غم سے قادری کو اب رہا کرے ہر قید غم سے قادری کو اب رہا کرے در پر کھڑا ہو در پر کھڑا ہو چولی پسارے عطا کرے اسجد کا اتارا اسجد کا اتارا اسجد کا اتارا اسجد کا اتارا بچوں کا اتارا بچوں کا اتارا حسام کا اتارا اس پہ تو آپ کو ہاتھ اٹھانے چاہیے جو نام میں لے رہا ہوں وسیلے میں اسجد کا اتارا حسام کا اتارا حمام کا اتارا بچوں کا اتارا بچوں کا اتارا السلام علیکم نگاہ مفتی اعظم کی ہے یہ جلوہ گری چمک رہا ہے جو اختر ہزار آنکھوں میں نگاہ تاج شریعہ کی ہے یہ جلوہ گری چمک رہا